अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज जो हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है रुबाई। हमने नज़्म पढ़ी, गज़ल पढ़ी, उसकी तारीफ़ आपको पता है नज़्म किसे कहते हैं और गज़ल किसे कहते हैं। अब बारी आती है रुबाई की। रुबाई में मैं आपको इसका थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ़ बता देती हूँ। वो ये है कि रुबाई 4 मिसरे के होते हैं। इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा जो होता है वो हम काफ़िया होता है। हम काफ़िया देखिए, जैसे कि हम ये वाली पढ़ने वाले हैं रुबाई। गुलशन में फिरूं के सैर सहरा देखूं, या मादनों को हो दश्त व दरिया देखूं। हर जा तेरी कुदरत के हैं लाखों जलवे, हैरान हूँ कि 2 आँखों से क्या क्या देखूं। इसमें 4 मिसरे हैं। पहला, दूसरा मिसरा के आखिर में आप देखिए सहरा देखूं, दरिया देखूं, हम काफ़िया हैं। और फिर बाद में लाखों जलवे तीसरे मिसरे में नहीं है। तो पहला दूसरा हो गया और फिर आखिरी मिसरे में है क्या क्या देखूं। तो इसमें भी पहला, दूसरा और तीसरा मिसरा हम काफ़िया हो गया। तो ये आपके सामने मिसाल भी मैंने रख दी है। तो पहला, दूसरा और चौथा मिसरा जो होता है वो हम काफ़िया होता है, और तीसरा मिसरा भी अक्सर यानी कभी कभी हम काफ़िया हो सकता है। और रुबाई का जो चौथा मिसरा होता है, जैसे हमने ये देखा हैरान हूँ कि 2 आँखों से क्या क्या देखूँ, ये सबसे ज़्यादा असरदार होता है। समझिए रुबाई में यही सबसे ज़्यादा जानदार होता है। चौथा मिसरा आते ही रुबाई में एक खूबसूरती आ जाती है। तो ये हो गया हमारा रुबाई का तारुफ़। आप लोग को समझ में आ गया होगा रुबाई किसे कहते हैं। तो नज़्म, गज़ल और रुबाई में कंफ्यूज मत होइए, रुबाई सिर्फ 4 मिसरों की ही होती है। तो अब हम अपने असल सबक की तरफ बढ़ते हैं। शायर का नाम है बब्बर अली अनीस। इनकी पैदाइश 1802 में हुई और 1874 में इनकी वफ़ात हुई। तो देखिए, मीर बब्बर अली नाम था इनका, और अनीस अपना तखल्लुस रखते थे, और ये फैज़ाबाद में पैदा हुए। और अनीस के जो शायर जो हैं, इनके बाप दादा जो हैं वो दिल्ली के रहने वाले थे, और उनके परदादा भी एक बड़े शायर थे जिनका नाम है मीर ग़ुलाम हुसैन ज़ाहिद। तो दिल्ली की जब तबाही हुई थी उसके बाद वो अपने बेटे यानी हसन को लेकर दिल्ली छोड़कर, अपने हसन को साथ में लेकर दिल्ली छोड़कर फैज़ाबाद आ गए थे, और फिर यहीं पर ये बस गए थे। तो मीर अनीस का मुताला काफ़ी गहरा था, वसी था, अरबी, फ़ारसी वग़ैरह में बहुत माहिर थे। और उस ज़माने में जितने भी क्वालिफ़िकेशंस हुआ करती थी, स्टडीज़ हुआ करती थी, उसमें वो अव्वल रहते थे। कुरान, हदीस, फ़लसफ़ा वग़ैरह में भी इनकी अच्छी महारत थी। और इनके अलावा वो फ़ने सिपागरी और फ़ने शहसवारी से भी खूब वाकिफ़ थे। फ़ौजी ट्रेनिंग भी इनको थी और घोड़सवारी भी इनको बहुत अच्छी तरह आती थी। और ये एक क़ादिरुल कलाम शायर और माहिर फ़नकार थे। और ज़ुबान पर उन्हें बेपनाह कुदरत हासिल थी। लफ्ज़ों के इंतखाब और इस्तेमाल में उनका कोई जवाब नहीं था। लफ्ज़ों को किस तरह, कब और कहाँ पर इस्तेमाल करना है, ये इनको बहुत अच्छी तरह पता था। चलिए अब रुबाई पर आते हैं। गुलशन में फिरूं के सैर सहरा देखूं, या मादन को हो दश्त व दरिया देखूं। हर जा तेरी कुदरत के हैं लाखों जलवे, हैरान हूँ कि 2 आँखों से क्या क्या देखूं। इस रुबाई में शायर जो हैं वो कुदरत के बारे में बता रहे हैं, कुदरत की कसरत की तरफ इशारा कर रहे हैं और अज़मत खुदावंदी का इजहार कर रहे हैं। वो इसमें बता रहे हैं कि कायनात में हर तरफ तेरे ही जलवे बिखरे हुए हैं, जिधर देखता हूँ उधर तेरे ही जलवे हैं। या तो मैं
پوری دنیا میں جب میں دیکھتا ہوں تو ہر طرف خوشبو ہی خوشبو نظر آتی ہے مجھے، تیرا ہی رنگ نظر آتا ہے، تیرے ہی جلوے بکھرے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جب چمن کو دیکھتا ہوں یا پھر صحرا کو دیکھتا ہوں، کبھی اگر باغ وغیرہ کو دیکھتا ہوں یا پھر جنگلات کو دیکھتا ہوں، یا پھر کانوں کی ہی طرف میری نظر پڑ جاتی ہے، یا پھر کبھی پہاڑوں کی طرف دیکھتا ہوں، جنگلات کو دیکھتا ہوں، دریا کو دیکھتا ہوں، تو ہر طرف تیرے ہی حسن اور تیری ہی قدرت کے جلوے مجھے نظر آتے ہیں، جس میں میں ڈوب جاتا ہوں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ میری 2 آنکھیں ہیں، ان دونوں آنکھوں سے میں کیا کیا دیکھوں۔ جتنا دیکھتا ہوں، جتنا غور کرتا ہوں، اتنا ہی میں تیری قدرت میں ڈوبتا جاتا ہوں، اتنا ہی میں سوچنے پر مجبور ہوتا جاتا ہوں۔ تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ میں حیران ہوں کہ دنیا میں تیری قدرت کے ایسے ایسے جلوے ہیں، اتنے سارے جلوے ہیں کہ میں پریشان ہوں، حیران ہوں کہ اپنی صرف 2 چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے میں تیری کون کون سی قدرت کو دیکھوں۔ دوسری ربائی بھی ہے ہماری، وہ بھی انیس کی ہی لکھی ہوئی ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں: رتبہ جسے دنیا میں خدا دیتا ہے، رتبہ جسے دنیا میں خدا دیتا ہے، وہ دل میں فروتنی کو جا دیتا ہے، وہ دل میں فروتنی کو جا دیتا ہے۔ کرتے ہیں تہی مغز ثنا آپ اپنی، کرتے ہیں تہی مغز ثنا آپ اپنی، جو ظرف کے خالی ہے صدا دیتا ہے۔ اس شعر میں شاعر لوگوں کے بارے میں بتا رہے ہیں، ظرف لوگ جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ دیکھیں یہاں پر فروتنی کا مطلب ہوتا ہے عاجزی، انکساری، اور تہی مغز کا مطلب ہوتا ہے خالی دماغ، جو بیوقوف ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے۔ تو یہاں پر انہی لوگوں کے بارے میں وہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کو دنیا میں رتبہ دیتا ہے، جس کو عزت دیتا ہے اللہ تعالیٰ، تو اس کے دل میں بھی اللہ تعالیٰ عاجزی کو ڈال دیتا ہے، انکساری کو ڈال دیتا ہے۔ تو جس کو اللہ تعالیٰ جتنا رتبہ دے گا اس کے دل میں اتنی ہی عاجزی، انکساری ہوگی، جھکنے کی ایک صلاحیت ہی کہیے اس کو، صلاحیت ہوگی، کیونکہ ہر کسی کی عادت میں، فطرت میں یہ چیز نہیں ہوتی ہے۔ تو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ جس کو دنیا میں رتبہ دیتا ہے اس کے اندر جھکنے کی اور عاجزی کی صلاحیت بھی ہوتی ہے۔ اور اسی طرح جو لوگ احمق ہوتے ہیں، بیوقوف ہوتے ہیں، کم ظرف ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ خود اپنی ہی تعریف کرتے ہیں، اور ایسے لوگ بیوقوف ہوتے ہیں۔ جس طرح خالی برتن زیادہ آواز دیتا ہے، اسی طرح کم ظرف انسان بھی اچھلتا کودتا پھرتا ہے۔ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ خالی برتن جس طرح اس کے اندر کچھ ہوتا نہیں ہے لیکن آواز بہت دیتا ہے، جتنا زیادہ خالی ہوگا اتنی ہی زیادہ اس کی آواز آئے گی۔ اسی طرح کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہی وہ بیوقوف انسان ہے، کچھ نہیں ہوتا ہے اس کے اندر، دماغ تو خالی ہوتا ہے، تو اسی طرح جتنا دماغ خالی ہوتا ہے اتنا ہی وہ اپنے آپ کو بڑا بولے گا، جتنا اس کا دماغ خالی ہوگا اتنا ہی وہ بچے گا۔ تو اس طرح سے شاعر یہاں پر اس بیوقوف انسان کو تشبیہ دے رہے ہیں ایک خالی برتن سے۔ تو یہ ہماری دونوں ربائی تھی، بہت ہی چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری سی ربائی ہیں۔ تو چلیے اب ہم اس کا بھی میننگز دیکھ لیتے ہیں۔ رتبے کا مطلب ہوتا ہے درجہ، تہی مغز یعنی خالی دماغ، احمق، کوئی بھی ایک لکھ سکتے ہیں آپ۔ ظرف یعنی برتن، فروتنی یعنی عاجزی، انکساری، ثنا یعنی تعریف، اور صدا یعنی آواز۔ اسی طرح پہلی جو ہم نے ربائی پڑھی تھی اس میں ہے گلشن، یعنی آپ لوگوں کو پتہ ہے باغ۔ پھر دوسرے مصرے میں ہے معدن۔ معدن کا مطلب ہوتا ہے کان۔ ہم نے دیکھا نا کہ یا اپنے کان کو دیکھتا ہوں یا جنگل کو دیکھتا ہوں، تو معدن یعنی کان کو کہتے ہیں۔ اور دشت مطلب ہوتا ہے جنگل، اور کوہ کا مطلب ہوتا ہے پہاڑ۔ معدن و کوہ کا مطلب ہوتا ہے پہاڑ، اور آخری ہے جا۔ ہر جا تیری قدرت جو ہے، تو جا کا مطلب ہوتا ہے جگہ۔ ہر جا تیری قدرت کے ہیں لاکھوں جلوے، ہر جگہ تیری قدرت کے لاکھوں جلوے ہیں۔
یہ ہمارا سبق تھا. آج آپ کو اس کو یاد کرنا ہے دونوں ربائی کو. میں انشاءاللہ کبھی بھی آپ کو اسکول میں بلا کر سن سکتی ہوں. اس کے مارکس بھی میں آپ لوگوں کو رکھ سکتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.